اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللہ تعالیٰ کے سب شکر گزار ہیں کہ جس نے ہمیں اشرف المخلوقات میں پیدا کیا اور اس کے بعد ہمیں یہ توفیق دی کہ ہم اس کی عبادت کریں, اور سب سے بڑی نعمت اہل بیت کی محبت اور مودت ہمارے دلوں میں جاگزی کی. ماہ رجب کی سعادتوں کو سمیٹنے کے بعد ہم ماہ شعبان میں داخل ہو چکے ہیں, اور جس طرح رجب میں نورانی شخصیات کی ولادتیں اور ان کے تذکرے آپ کے دلوں کو منور کر چکے ہوں گے, اسی طرح ماہ شعبان میں انوار شعبانیہ یعنی شعبان کے نور سے آپ کے ایمان اور ایمان کے پہلوؤں کو تقویت اور تجدید ایمان کی توفیق مل رہی ہوگی. تین شعبان, امام حسین کی ولادت, چار شعبان آپ کے علمبردار حضرت عباس کی ولادت, اس کے بعد سات شعبان جناب قاسم علیہ السلام کی ولادت. جناب قاسم کی شخصیت کے حوالے سے دیکھا یہ گیا ہے کہ ان کے ہونے والے مظالم کا تذکرہ عموماً مصائب کی صورت میں ہمیں آٹھ محرم کی شب ملتا ہے, لیکن ان کی زندگی کے وہ حالات جو یقیناً بڑے مختصر سے ہیں, کیونکہ زندگی ہی انہوں نے کچھ روایتوں کے مطابق 14 سال کی پائی اور کربلا میں شہید ہوئے. چنانچہ جناب قاسم کی زندگی کے حوالے سے کچھ گوشوں پر انشاءاللہ روشنی ڈالنے کی آج کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس کوشش میں کامیاب کریں. جناب قاسم کی زندگی کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں, کربلا سے پہلے کی زندگی سیرت طیبہ اور کربلا کے دوران پیش آنے والے حوادث اور مسائل. جہاں تک آپ کے نام کا تعلق ہے قاسم, تو عربی لغت میں قاسم خوبصورت چہرے والے کو کہا جاتا ہے, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے والد گرامی کی مثل تھے, شبیہ تھے, یعنی امام حسن مصطفیٰ کی شبیہ. اور یہ بھی ہمیں تاریخ میں ملتا ہے کہ جناب حسن خود سرور کائنات رحمت للعالمین کی شبیہ ہیں. چنانچہ جناب قاسم امام حسن مصطفیٰ اپنے والد گرامی کے وسیلے سے خود رسول اللہ کی شبیہ قرار پاتے ہیں. چنانچہ آپ کا ایک لقب یا آپ کا ایک مشہور نام یا جس جہت سے آپ کو پکارا جاتا ہے وہ شبیہ رسول جی ہے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس طرح رسول اللہ جب رات میں چلا کرتے تھے رات کے اندھیرے میں, تو ایک روشنی کا حالہ سا آپ کے چہرے کے گرد ہوا کرتا تھا, جیسے چاند کے گرد روشنی کا حالہ ہوتا ہے. اور آپ دیکھتے بھی ہیں کچھ کتابوں میں جب معصومین کی تصاویر سے آپ کا سامنا پڑتا ہے تو چہرے کے بجائے ایک روشنی کا حالہ بنا دیا جاتا ہے. تو یہ کہا جاتا ہے کہ جب آپ لشکر شام میں چڑھائی کر رہے تھے, تو وہاں جو گھمسان کی جنگ تھی اور جو اندھیرا تھا اور جو اجدہام تھا, اس میں آپ کا چہرہ چودھری کے چاند کی طرح چمک رہا. نام کے حوالے سے یاد رکھیے کہ عربوں میں اگر کسی مشہور شخصیت کا نام ہوتا ہے تو اس نام کی پھر بار بار تکرار ہوتی ہے, تاکہ اس شخصیت کی طبیعت, مزاج اور سیرت کے اثرات اس بچے پہ پڑیں جس کا یہ نام رکھا جا رہا ہے.
چنانچہ قاسم نام کے ہمیں چار نام خود کربلا کے میدان میں ملتے ہیں، قاسم بن محمد بن ابی بکر، یعنی خلیفہ اول کے صاحبزادے کے فرزند قاسم ابن محمد بن ابی بکر، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے، محمد بن ابی بکر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ خلیفہ اول کی وفات کے بعد ان کو جناب امیر المومنین نے اپنی زیر تربیت رکھا اور ان کی پرورش کی، اور وہ اکثر یہ کہا کرتے تھے کہ محمد بن ابی بکر، یعنی محمد جو ہے وہ ابی بکر کے صلب سے ہے لیکن میرا بیٹا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جنگ سفین میں بھی لڑتے ہیں اور اس کے بعد جنگ جمل میں بھی لڑتے ہیں، اور جنگ جمل میں ان کو شہید کر دیا جاتا ہے، اس طرح کے گدھے کی کھال میں سی کر زندہ جلا دیا جاتا ہے ہاٹ مشام کے لوگوں کے ہاتھوں. اس کے بعد جو دوسرا نام ہمیں قاسم نام کا کربلا ہی کے میدان میں ملتا ہے، قاسم بن محمد بن جعفر دیار. جعفر دیار کے ایک بیٹے عبداللہ بن جعفر دیار جو مدینے میں رہ گئے تھے، دوسرے بیٹے کربلا کے میدان میں، محمد بن جعفر دیار. جعفر دیار کے جن کو جنگ موتا میں شہید کیا گیا، جن کے بازو قلم کیے گئے، جن کے بارے میں رسول اللہ نے یہ خوشخبری دی کہ اب وہ جنت میں اپنے دو پروں کے ساتھ پرواز کر رہے ہیں، جبھی ان کا نام دیار پڑا. اسی بعد قاسم بن عباس، یعنی حضرت عباس رمدار کے خود ایک بیٹے کا نام قاسم تھا. اس کے علاوہ قاسم بن حبیب ابن مظاہر، حبیب ابن مظاہر جو کوفے سے آئے تھے، ان کے ساتھ ان کا بیٹا قاسم بھی ان کے ساتھ تھا. تو یہ چار قاسم ہمیں ملتے ہیں کربلا کے میدان میں. اور جب ہم مزید تحقیق کرتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ قاسم نام کیوں اتنا زیادہ مشہور و معروف تھا اور کیوں اتنی بڑی شخصیات نے اپنے بیٹوں کا نام قاسم رکھا، تو ہم تاریخ کے جھروکوں میں جب جھانکتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ خود رسول اللہ کے پہلے فرزند کا نام قاسم تھا، اور بعثت سے پہلے یعنی اعلان رسالت سے دو سال پہلے ان کی پیدائش ہوئی، اور دو سال ہی میں ان کا انتقال ہو گیا، جس پہ رسول اللہ کو بہت رنجیدگی ہوئی، اور انہی صاحبزادے کی کنیت پر، انہی صاحبزادے کے نام پر رسول اللہ کی کنیت ابوالقاسم پڑی، جو اب ہمارے تقریباً ہر خطبے کا جز بن چکی ہے کہ الصلاۃ والسلام علی رسول کریم خاتم النبیین شفیع المذنبین ابوالقاسم محمد. تو رسول کا نام محمد اور ان کی کنیت ابوالقاسم، لیکن رسول اللہ نے اس کے بعد یہ تاکید سے کہا تھا کہ میرے بعد کوئی ان دو ناموں کو جمع نہ کرے، یعنی میرے نام محمد کو اور میری کنیت ابوالقاسم کو. لیکن دو جگہوں پر دو شخصیات کے لیے انہیں استثنا دیا تھا، یعنی امیر المومنین کی اولاد جس میں ہمیں ملتا ہے محمد حنفیہ کا نام محمد تھا اور ان کی کنیت ابوالقاسم تھا، اور دوسرا استثنا خدا بندہ قدوس کی زمین پر آخری حجت امام مہدی علیہ السلام. ان کا نام محمد اور ان کی کنیت ابوالقاسم تھا، خود رسول اللہ کی حدیث میں ملتا ہے کہ زمین کی آخری حجت جو اس دنیا کو اپنے عدل و انصاف سے اس طرح بھر دے گی جیسے وہ ذمہ جور سے بھری ہوئی ہوگی، اس کا نام میرے نام پر یعنی محمد اور اس کی کنیت میری کنیت پر یعنی ابوالقاسم. اور رسول اللہ کی یہ حدیث بھی صادق پائی جاتی ہے، عبدالنا محمد اوسطنا محمد و آخرنا محمد و کلنا محمد. تو یہ مختلف حوالے سے جناب قاسم کی تشریحات اور توضیحات تھی اور ان کا تاریخی پس منظر تھا. کہتے ہیں کہ جب امام حسن سے پوچھا گیا کہ آپ نے اپنے بیٹے کا نام قاسم کیوں رکھا، انہوں نے بتایا کہ میں چاہتا ہوں کہ جب کربلا کے میدان میں میرا بھائی حسین قاسم کو شہادت کے لیے پیش کرے، جنگ کے لیے پیش کرے، تو لوگوں کو رسول اللہ کا بیٹا قاسم یاد آ جائے، کہ ہم قاسم ابن حسن کو نہیں قتل کر رہے بلکہ ہم قاسم ابن محمد کو قتل کر رہے ہیں. ایک تو نام رسول اللہ کے بیٹے پر اور شبیہ رسول اللہ کی صورت، تو ہو سکتا ہے رسول اللہ کی محبت جو ہے ان کے دل میں دوبارہ جاگ اٹھے اور وہ اس کام سے اس قبیح فعل سے باز آ جائے. لیکن آپ نے دیکھا کہ ایسا نہ ہوا، اور پھر امام نے یہ بھی کہا کہ چونکہ ان کی نفرت رسول اللہ کے لیے گھر کر گئی تھی، چنانچہ اب ان کی روز عشق مغفرت نہیں ہوگی. بلکہ خود مولا کائنات سے جب پوچھا گیا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کی اولاد کی جگہ رسول اللہ کی اولاد ہوتی، یعنی
قاسم، طاہر، عبداللہ، اس کے بعد جو دو بیٹے اور ہوئے تھے مدینے میں، تو یہ تین بیٹے ہوتے، وہ جوان ہوتے اور ان کی اولادیں ہوتی، تو کیا لوگ ان پہ ظلم و ستم کرتے یا ان کو اس طرح شہید کرتے ہیں، قتل کرتے ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ باخدا وہ ایسا ہی کرتے ہیں، کیونکہ ان کے دلوں میں رسول اور خاندان رسول، رسالت اور خاندان رسالت کی نفرت گھر کر گئی تھی. اب وہ بیٹے خود رسول اللہ کے سلوک سے ہوں، یا جسے کہتے ہیں کہ ان کے بعد ان کی بیٹی یا بطن مقدس سے ہوں، ان کو یہ کرنا تھا. تو چاہے رسول اللہ کے بیٹے سامنے آ جائیں یا علی کے بیٹے سامنے آ جائیں، ان کو قتل کیے بغیر ان کی خلافت، ان کی حکومت کا راستہ ہموار نہیں ہو سکتا. تو یہ قاسم نام کی توجہ اور توضیح کہ جس کی بنا پر ان کا نام رکھا گیا، اور جسے کہتے ہیں کہ آپ نے حجت تمام کی گئی، کہ شاید ان کو رسول اللہ کی باتیں، شاید رسول اللہ کی محبت ان کے دل میں گھر کر جائے. کچھ علماء عالم نے ایک نئے پہلو سے، ایک مختلف جسے کہتے ہیں جہد سے آپ کے نام پر روشنی ڈالی. جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جناب زینب کا نام زہرا سے مستعار لیا ہے، یا علی سے مستعار لیا گیا ہے، نون حسنین سے مستعار لیا گیا ہے، بے نبی سے مستعار لیا گیا. اس طرح قاسم کے بارے میں کہا جاتا ہے قاف کا مطلب قدیر، جو کہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے، الف سے اللہ، سین سے سلامتی، اور میم سے مومن، یعنی اللہ کی قدرت ہے جو مومنین کے لیے سلامتی ہے. یقیناً چنانچہ آپ کی شخصیت، آپ کا نام، آپ کا کردار یقیناً مومنین کے لیے رحمت کا ایک برکت تھا، اور رسول اللہ کی یاد ہم وقت ان کے ساتھ کہا کرتے تھے. نام قاسم کی والدہ کی طرف چلتے ہیں. جیسے کہ آپ نے تاریخ میں پڑھا ہوگا، ام فربہ کا نام، ان کا چرچا اور ان کا تقدس اور ان کی شخصیت آپ کے ذہن میں ہوگی. جناب ام فربہ کنیت ہے، اور ان کا اصل نام سلمہ تھا، سلمہ بنت عمرو العیس. ایک نام ہمیں نجمہ بھی ملتا ہے، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ام الولد یعنی کنیز تھی، حالانکہ ایسا نہیں ہے، نام مشہور ان کا سلمہ ہی ہے. اور ایک اور نام ملتا ہے رملہ. بالا جو مشہور ترین نام ہے وہ سلمہ بنت عمرو العیس. عمرو العیس کے بارے میں یاد رکھیے کہ یہ خود عرب کا ایک بہت مشہور شاعر گزرا ہے، جس کے بارے میں جب مولا سے پوچھا گیا کہ عرب کا بہترین شاعر کون ہے، تو مولا نے کہا گمراہ ترین شاعر عمرو العیس. یعنی شاعر تو تھا وہ لاجواب بہترین، لیکن گمراہ تھا، جاہلیت کے اندھیرے میں پڑا ہوا تھا اور ایمان نہیں آیا تھا. بہرحال یہ عمرو العیس ہیں جو یمن سے تعلق رکھتے تھے، ام فربہ کے والد، اور وہ عمرو العیس تھا جو کہ مشرک تھا، اور جاہلیت کے زمانے میں ہی مر گیا تھا، اور شاعر تھا بہت بڑا. جناب عمرو العیس جو کہ والد تھے جناب ام فربہ کے، یمن میں رہا کرتے تھے. ایک دفعہ مولا علی یمن گئے اور عمرو العیس نے آپ سے ملاقات کی، تو وہ ان کا گرمیدہ ہوتے رہ گیا اور ایمان لے آیا. اور یہ بھی ملتا ہے کہ ان کی محبت میں وہ یمن چھوڑ کر مدینہ آ گیا کہ مجھے اب مدینہ ہی میں رہنا ہے، اور اپنی دونوں بیٹیوں کو، سلمہ اور سلامہ، سلمہ بڑی بیٹی یعنی عمر فربہ، اور چھوٹی بیٹی سلامہ جن کو عمر ربا کہا جاتا ہے، دونوں بیٹیوں کو لے کر مدینہ میں آ گیا. یہ کہنے لگا کہ میری بیٹیوں کی شادی شریف ترین شخص سے ہوگی. ابھی وہ شریف ترین شخص کو تلاش کرنے لگا تو وہ دیکھتا تھا کہ مولا علی جس گلی سے گزرتے تھے تو لوگ کہا کرتے تھے ما اشرفہ حاضر فتح، کہ کون اس مرد سے زیادہ بہترین شرف ہو سکتا. تو اس نے مولا علی سے ایک دن اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ میں اپنی بیٹی کی شادی اس شہر کے، مدینے کے علاقے کے بہترین اور افضل ترین اور شریف ترین شخص سے کرنا چاہتا ہوں، اور مجھے لوگوں میں آپ ہی ملے. تو آپ نے اس کی درخواست کو اس طرح قبول کیا کہ اپنی بڑے بیٹے امام حسن علیہ السلام کی شادی جو ہے وہ عمر فربہ سے اسی دن کر دی. عمر فربہ چھوٹی تھی، ان کے بڑے ہونے کے بعد ان کی شادی امام حسن علیہ السلام سے ہوئی. عمر فربہ سے شادی کے بعد جو کہ 35 ہجری میں ہوئی، آپ کے چار بیٹے اور دو بیٹیاں پیدا ہوئیں. اور عمر فربہ جن کی شادی امام حسین سے ہوئی، ان سے دو اولادی ہوئی، ایک جناب علی اصغر اور ایک بی بی سکینہ. چنانچہ علی اصغر اور جناب قاسم آپس میں چچا زاد بھائی بھی ہیں اور خالہ زاد بھائی بھی ہیں. چچا زاد بھائی حسن حسین کی وجہ سے ہیں، اور خالہ زاد بھائی جو ہیں وہ ام فربہ اور ام ربا کی وجہ سے، جو دونوں بہنیں تھیں. بہرحال آپ کے والد
جناب قاسم کے حوالے سے، قاسم ابن حسن، تو امام حسن آپ کے والد تھے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب حضرت علی کی شہادت ہوئی ہے تو خلافت امام حسن علیہ السلام کے ہاتھ میں آئی، اور امام حسن علیہ السلام کے بارے میں آپ کو معلوم ہوا کہ ٹھیک ہے کربلا اپنی جگہ درست ہے اور سب سے زیادہ مسائل ہمیں کربلا میں ملتے ہیں، لیکن امام حسن نے اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود مسلمانوں کو بچایا، حالانکہ مسلمانوں نے یا ان کے نیچے ان کے چاہنے والوں نے جو بظاہر چاہنے والے تھے کوئی دقیق و فروغ برداشت نہیں کیا تھا آپ کو نقصان پہنچانے میں، یعنی وہ کہا کرتے تھے کہ آپ جو ہے آپ کے شام سے لڑائی کریں اور ہم آپ کا ساتھ دیں گے، اور جب وہ لے کے چلے تو پتہ چلا کہ آہستہ آہستہ لوگ جو ہے وہ ٹوٹنے لگے، یہاں کے شام نے ان کو خریدنا شروع کیا، لوگ اپنے خیموں میں سوتے تھے، جب رات کو سونے کے بعد صبح فجر میں جاگتے تھے تو خلیفہ وقت یعنی حاکم شام کی طرف سے اشرفیوں کی تھیلی ان کے خیمے کے اوپر لٹک رہی ہوتی تھی، تو وہ اس تھیلی کو دیکھ کر اس میں موجود رقعے میں لکھی ہوئی تحریر کی وجہ سے حاکم شام سے جا ملا کرتے تھے، تو روزانہ جو ہے ان کی جو فوج ہے ان کی سپاہیوں کی تعداد میں کمی ہوتی رہی، اور وہ انجام بھاپ چکے تھے کہ میرے پاس بہت کم لوگ رہ گئے اور جو لوگ ہیں ان کا بھی مجھے نہیں معلوم کہ جب میں حکم شام سے لڑنے جاؤں تو یہ بھی میرا ساتھ چھوڑ گئے، اور جو گنے چنے روز لوگ بنی ہاشم کے یا بہت ہی زیادہ پکے مومنین اگر میرے ساتھ رہ بھی گئے تو یہ نہ ہو کہ ان کی بھی گردن زدنی ہو جائے اور اسلام یا مومنین جو ہے وہ بالکل اس سبستی سے دنیا سے مٹ جائیں، چنانچہ انہوں نے صلح کر لی، اور صلح کی بھی پیشکش خود حاکم شام کی طرف سے ہوئی اور سفید سادے کاغذ بھی ہوئی، تو یہاں یہ بات ہمیں جان لینی چاہیے کہ فتح دراصل خود امام حسن کی ہوئی، اور صلح کا حق وہ بڑھاتا ہے کہ جو ہار چکا ہو، حاکم شام کی طرف سے ہوئی اور جو شرائط ہوئی اس میں طے ہوئی، اس میں مومنین کا خاص خیال رکھا گیا، کوفے میں رہنے والے مومنین کا، اہل بیت کا، اور اہل بیت میں جو لعن طعن بھیجی جا رہی تھی اس کو ختم کروانے کا، پھر ایک مخصوص شہریے کا، چنانچہ مرحلہ تمام شرائط مومنین کے اور مسلمانوں کے حق میں تھی، لیکن پھر بھی لوگ آپ سے بہت ناراض ہوئے اور خدا نخواستہ آپ کو مذل المومنین کا لقب دیا، معوذ باللہ، یعنی امیر المومنین، مومنین کے امیر آپ کے والد گرامی تھے، تو اس کے حوالے سے کہا وہ تو امیر المومنین تھے لیکن آپ مذل المومنین، نعوذ باللہ، مومنین کو ذلیل کرنا بر کرنے والے یا کروانے والے، لیکن یہ بالکل اسی قسم کا الزام ہے، یہ یوں کہہ لیجیے اسی قسم کے شک و شبہ کا اظہار ہے جو خود رسول اللہ سے صلح حدیبیہ کے وقت روا رکھا گیا، اور صلح حدیبیہ کے وقت کچھ لوگوں کے دلوں میں نبوت کے متعلق خیال بھی آیا کہ کیا واقعی آپ نبی ہیں، کیا واقعی نبوت کے حامل ہیں، پھر بعد میں انہوں نے اس کی توبہ بھی کی اور استغفار بھی کیا، بہرحال بعد کے دنوں میں لوگوں نے ثابت کر دیا، تاریخ نے ثابت کر دیا کہ آپ کا فیصلہ بالکل صحیح تھا، اور دوسری جو تہمت یا الزام آپ پہ لگایا گیا وہ کثرت ازدواج ہے، جو غیر شیعہ افراد نے اتنا زیادہ اس کو بڑھا دیا کہ آپ کی شادیاں جو ہے وہ 300 تک پہنچا دیں، جب مومنین نے علماء نے محققین نے اس کی باقاعدہ تحقیق کی تو پتہ چلا کہ اگر ہم 300 شادیاں لے لیں تو ہر 6 مہینے بعد ایک شادی، تو اس زمانے میں بہرحال کوئی امیر خاندان سے تعلق نہیں تھا، فخر پاخا کی زندگی بہرحال تھی، رسول اللہ کے جانے کے بعد ان کی زندگی تنگ کر دی گئی تھی، تو کسی طرح ایک عام شخص کے لیے یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ خاص شادی کے اخراجات برداشت کر سکتا، اور پھر یہ بھی ملتا ہے کہ رسول اللہ ایک دفعہ امیر المومنین نے ممبر پہ آ کے یہ کہا کہ لوگوں میرے بیٹے سے اپنی بیٹیوں کی شادی نہ کرو، یہ اللہ بہت دیتا ہے، تو اپنے بیٹی کی اس طرح تذلیل کرنا اور پھر تذلیل یا جسے کہتے ہیں کہ حقیقت آشکار کرنے کے بعد لوگوں میں پھر دوبارہ آپ سے رجوع کرنا، یہ بتا رہا ہے کہ واقعی آپ قابل بھروسہ دیں، بہرحال یہ دونوں گفتگو یہ دونوں الزامات جو ہے وہ تاریخ نے غلط ثابت کیے، محققین نے اس کے بارے میں اپنے اس کے خلاف جو ہے دلائل بھی دیے، تو اس امتحان سے امام حسن علیہ السلام جو ہے وہ گزر رہے تھے، لیکن بہرحال جناب قاسم کی ولادت کی بات کہا یہ جاتا ہے کہ امام حسن علیہ السلام فقط 4 سال زندہ رہے، جب آپ بستر شہادت پڑھتے اور جب اپنی مسئلے کر رہے تھے تو کہتے ہیں کہ تعویذ جو ہے انہوں نے امام جناب قاسم کے بازو پر باندھا، تمام چاروں لڑکوں کے بارے میں تھا لیکن بازو کا انتخاب جو ہے جناب قاسم کا ہوا، اور یہ کہا گیا کہ جب تمہارے چچا یعنی حسین ابن علی پر کوئی مصیبت آئے تو تمہیں تعویذ کھول کر پڑھ لینا اور اس میں جو کچھ لکھا ہے اس پر عمل کرنا، پھر ہم مسائل میں دیکھتے ہیں کہ جب تعویذ کھولا گیا تو اس میں یہ لکھا تھا کہ تم اپنے چچا حسین ابن علی کی مدد کرو، بہرحال جب ان کا وقت آخر آیا
جناب قاسم کے بارے میں کہا جاتا ہے کبھی وہ اپنی امی عمر فرفا کے داموں سے لپٹ کے روتے اور کبھی اپنے بابا کے سینے پہ گر کے روتے. تو چار سال کی زندگی میں انہوں نے یتیمی کا زخم جو ہے وہ سہا. اس کے بعد آپ کی پرورش, آپ کی تربیت جو ہے امام حسین علیہ السلام کے ذمے آ گئی. اور آپ کو معلوم ہے کہ عرب میں چچا بھتیجے کی محبت بہت زیادہ مشہور ہے, اور ہمیں یہ محبت سب سے پہلے حضرت ابو طالب کے ذریعے نظر آتی ہے, کس طرح انہوں نے اپنے بھتیجے رسول اللہ کی تربیت کی, محافظت کی, اور ان کو پالکوس کو جوان کیا اور ان کو اپنے بیٹوں پر جو ہے وہ ترجیح دی اور اپنے ساتھ سلایا کرتے تھے, اپنے ساتھ رکھا کرتے تھے. لگتا تھا کہ شاید وہی بیٹے ہیں اور دوسرے ان کے بیٹے نہیں ہیں. تو امام حسین علیہ السلام نے بھی یہی کیا کہ اپنے بھائی امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد جناب قاسم کو بالکل اپنے بچوں کی طرح پالا اور کبھی بھی ان کو ان کے یتیم ہونے کا احساس نہیں ہونے دیا. جناب قاسم جب بھی کوئی چیز مانگتے, کوئی بات کہتے, اس چیز کو فوراً مہیا کر دیا جاتا, دستیاب کر دیا جاتا اور ان کو ان کی بات, ان کے خواہش کو پورا کیا جاتا. کہتے ہیں کہ جب بھی جناب حسن سفر میں جاتے تھے تو جناب عباس اور جناب علی اکبر کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے. ابتدائی تعلیم, بنیادی علوم جو ہے انہوں نے اپنے والد امام حسن علیہ السلام سے حاصل کیے, اور اس کے بعد علوم قرآنی کے بارے میں کہا جاتا ہے. خصوصی طور پہ امام حسن علیہ السلام نے اپنے بھتیجے کو علوم قرآنی سکھائی. کہتے ہیں آپ کی خوشحال الحانی اتنی زیادہ مشہور و معروف تھی کہ جب آپ مدینہ کی مسجد میں قرآن پڑھا کرتے تھے تو لوگوں کو لہن داودی یاد آ جایا کرتے تھے اور آپ کی گرد حلقہ بنا کے بیٹھ جایا کرتے تھے. جیسے داؤد علیہ السلام کے بارے میں ملتا ہے کہ پرندے تک ان کی قرت سننے کے لیے ان کی گرد جمع ہو جاتے تھے. تو جناب قاسم کی آواز, خوش الحانی اور قرت کو سننے کے لیے مدینہ کا ایک ہجوم آپ کے آس پاس آ جاتا تھا. جناب علی کے خطبات, فرمودات, مکتوبات ان کو مکمل طور پہ حفظ تھے. یہ نجل البلاغہ تو ابھی ہمارے پاس پہنچی ہے اور یہ بھی سلیکٹڈ یا سلیکٹو جو ہے وہ انتخاب ہے جناب امیر المومنین کے مخصوص اور منتخب کلام کا, لیکن ان کو تقریباً تمام کلام یاد ہے. کہنے بی بی زہرا کا جو خطبہ فتح ہمیں ملتا ہے جو جناب زینب نے خود اپنے کانوں سے سنا تھا, اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے وہ خطبہ وہیں پر ازبر کر لیا تھا. وہ مرل زینب, بی بی زینب کی شخصیت تو بہت زیادہ بلند و بالا ہے کسی بھی شخصیت سے معصومین کے بعد, چاردہ معصومین کے بعد. لیکن جناب قاسم نے اتنی سی عمر میں جو ہے وہ جناب بی بی سیدہ کا خود فتح جو ہے وہ مکمل طور پہ حفظ کر لیا تھا. اس کے بعد علوم قرآنی کے حوالے سے ملتا ہے کہ ان کو بہت زیادہ دسترس کی, بہت زیادہ جو ہے وہ مہارت حاصل تھی. دیکھیے یہ وہ علوم تھے جو کہ جناب قاسم نے اور اہل بیت کے خانوادے نے اور ان کے بچوں نے اپنے گروہ سے حاصل کیے. یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے آج کل کے دور میں, جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ تعلیم کے اخراجات مسلسل بڑھتے جا رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اسکولوں سے شکوہ شکایت بھی بڑھتی جا رہی ہے اور لوگ اپنے بچوں سے اتنے متنفر ہو گئے ہیں کہ اپنے پاس یا گھر میں رکھنے کے لیے کچھ دیر بھی گوارا نہیں کرتے. مطلب وہ یہ چاہتے ہیں اسکول آئیں, اسکول کے بعد جو ہے وہ ٹیوشن پڑھنے چلے جائیں, اس کے بعد قرآن پڑھیں اور بس وہ جو ہے وہ سو جائیں. جب ان کی چھٹی آتی ہیں تو وہ سمر ٹائم تلاش کیے جاتے ہیں اور ونٹر ویکیشن میں بھی کہیں ان کو انگیج کر دیا جاتا ہے. تو یہ تعلیمات اہل بیت سے سیکھی ہے کہ جتنے علوم کم از کم, ہمیں نہیں کہہ رہے کہ ان کو پی ایچ ڈی یا ایم اے اور ماسٹرس کے کورس آپ پڑھائیں, لیکن جتنی تعلیم آپ کے پاس ہے, جتنا علم آپ کے پاس ہے کم از کم وہ پہنچائیں. کوئی جتنے خلوص سے آپ ان کو پڑھائیں گے اتنے خلوص سے کوئی اور نہیں پڑھائے گا. اس کے ساتھ ساتھ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی آپ کا جز ہوگی, جبکہ اسکولوں میں, کوچنگ سینٹرز میں, ٹیوشنس میں اس کا خاص خیال نہیں رکھا جاتا. ان کو تربیت سے کوئی لگاؤ نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ بس بچے کو تعلیم دے دی جائے, بلکہ اب تو یہ ہونے لگا ہے کہ بچے کو کسی طرح اچھے گریڈ سے پاس کروا دیا جائے. ان کو اس سے فکر نہیں ہوتی ہے کہ بچے کو کیا تعلیم دے رہے ہیں, صحیح تعلیم دے رہے ہیں یا غلط تعلیم دے رہے ہیں. تو آپ اپنے بچے کو تعلیم دیں گے, تعلیم کے ساتھ تربیت بھی دیں گے. جب آپ تربیت دیں گے تو آپ کو باطل کا فرق بھی سکھائیں گے, صحیح اور غلط میں تمیز بھی سکھائیں گے, ادب و آداب بھی سکھائیں گے. اور ظاہر سی بات ہے جب بچہ آپ کے ساتھ ایک ایسوسیشن پیدا کر دے گا, تعلق رب پیدا کرے گا, تو خود بخود آپ کی بچے سے محبت بڑھتی چلے گا. کہتے ہیں کہ نظر سے دور, دل سے دور. کہ جب بچہ آپ سے دور ہوگا تو خود بخود وہ آپ کے اندر جو محبت ہے یا اس کے اندر محبت ہے وہ کم ہوتی چلی جائے گی. تو بچے کو خود پڑھانے کا طریقہ اور بچپن سے پڑھانے کا طریقہ, اور جب تک آپ نے سکت اور آپ کی قابلیت اس کے اندر ٹرانسفر نہیں ہو جاتی اس وقت تک پڑھانے کا طریقہ یہ ہے, وہ اہل بیت سے آپ کو اور ہم کو سیکھنا چاہیے. درود پڑھ دے محمد علیہ وسلم. دیکھیے ہم نے
سے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ خاندان اہل بیت معصومین اور ان کے اطراف کے جتنے بھی لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بچپن سے تیار کیا کرتا ہے اور ان کے اوصاف حمیدہ گہوارے ہی سے ظاہر ہونے شروع ہو جاتے ہیں. جیسے مولا علی کے بارے میں ملتا ہے کہ گہوارے میں کس طرح انہوں نے اجدہ کے دو ٹکڑے کیے, اور جس طرح ہمیں ملتا ہے کہ کس طرح جو ہے وہ مولا علی نے اور امام زمانہ نے جو ہے وہ بچپن میں کلام کیا, جس طرح انبیاء کے بارے میں ملتا ہے. تو یوں سمجھ لیجیے کہ اہل بیت کے گھرانے کے ہر فرد کو بچپن ہی سے سکھا دیا گیا تھا کہ تم جو ہے کس خاندان سے تعلق رکھتے ہو اور تمہیں کیا کرنا ہے, اور جو آگے چل کے جو کام کرنا ہوتا تھا اس کے بارے میں بھی پہلے سے آگاہی دے دی جاتی تھی. جیسے ہمیں ایک واقعہ ملتا ہے کہ آپ کی ولادت کے 5 مہینے بعد محرم تھا, تو ایک دن ام فروا گھبرائی ہوئی امام حسین علیہ السلام کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ آپ کے بچے نے جو ہے وہ صبح سے دودھ نہیں پیا. انہوں نے کہا کہ گھبرانے کی بات نہیں ہے, آج جو ہے وہ عاشور کا دن ہے. اور پھر انہوں نے امام حسن کے پاس, تو امام حسن نے کہا کہ آج کے دن جو عاشور کا دن ہے اور یہ جو ہے میرے بھائی حسین کے ساتھ جو ہے وہ شہید ہوگا اور محرم کا مہینہ ہوگا اور 3 دن کے بھوکے پیاسے ہوں گے. تو جناب ام فروا جو ہے یہ سن کر بڑی پریشان ہو جاتی ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ تم گھبراؤ مت, حسین یعنی میرے بھائی کا 6 ماہ علی اصغر بھی اس مارکے میں ہوگا اور وہ بھی 3 دن کا بھوکا پیاسا ہوگا, وہ بھی جو ہے تیر کھائے گا اور اس مارکے میں شہید ہوگا. تو ام فروا جو ہے وہ یہ سن کر ان کو صبر آ جاتا ہے کہ اگر میرا بیٹا شہید ہوگا تو یہ جو ہے علی اصغر بھی شہید ہوگا. پھر باقاعدہ امام حسن جو ہیں وہ تاکید کرتے ہیں کہ تم میرے بھائی پر, میں تو نہیں ہوں گا لیکن تم میرے بھائی پہ اپنے بیٹے کو قربان کر دیں. اچھا اب دیکھیں قدرت جو ہے خانوادہ رسالت کو, خانوادہ اہل بیت کو کس طرح تیار کرتی ہے اپنے آنے والے دور کے لیے جو کام ان کو کرنا ہوتا ہے. بی بی زینب کے بارے میں بھی آپ نے سنا, جناب قاسم کے بارے میں بھی. خود رسول اللہ نے اہل بیت کو اور امام کے گھر والوں کو یہ درس اپنی زندگی میں دینا شروع کر دیا. نہ صرف اپنے گھر والوں کو بلکہ اصحاب کو بھی یہ بتانا شروع کر دیا تھا کہ میرے بعد کیا کیا مسائل میرے اہل بیت پر جو ہے وہ ڈھائی جائیں گے. تو کہتے ہیں کہ عاشور کے دن رسول اللہ کے بارے میں کتاب بیہقی میں جو ہے یہ روایت موجود ہے کہ رسول اللہ اصحاب کی عورتوں کو اپنے گھر میں بلاتے تھے اور جو ان کے شیخ اور بچے تھے ان کے لیے تاکید کیا کرتے تھے کہ تم صبح سے لے کے شام تک ان کو دودھ نہیں پلانا, اور پھر تذکرہ کیا کرتے تھے کہ کربلا کے میدان میں عاشور کے دن جو ہے میرے خاندان حسین کے اور حسین کے بیٹے اور ان کے عزیز و قارب جو ہیں اہل بیت کے چاہنے والے جو ہیں 3 دن کے بھوکے پیاسے جو ہے وہ مارے جائیں گے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جناب قاسم کو جو ہے خواب میں بتلا دیا جاتا ہے, امام حسین کو خواب میں بتلا دیا جاتا ہے, جناب زینب کو خواب میں بتلا دیا جاتا ہے کہ تمہارے ساتھ جو ہے وہ کیا ہونے والا ہے. ایک خواب اپنے بی بی زینب کا سنا تھا کہ کس طرح انہوں نے دیکھا کہ وہ گھر میں کھڑی ہوئی ہے اور ایک دم سے آندھی آتی ہے, تیز ہوا چلتی ہے اور درخت کو پکڑتی ہے اور درخت گھڑ جاتا ہے نہ تو پھر روشن ہو, اور وہاں پہ ایک بہت بڑا خوبصورت پھولوں سے لدا ہوا درخت ہے اور اس کی جو سب سے بڑی سب سے اوپر کی شاخ ہے اس میں ایک سرخ پھول لگا ہوا ہے, اور وہ پھول میں توڑنے کے لیے آگے بڑھتی ہوں کہ ایک دم سے آندھی چلتی ہے اور وہ پھول ٹوٹ کر نیچے گر جاتا ہے. جب وہ پھول نیچے گرتا ہے تو میں جھک کر اس پھول کو اٹھانے کی کوشش کرتی ہوں, اور جیسے میں اٹھانے کی کوشش کرتی ہوں پھر ایک آندھی چلتی ہے اور اس پھول کی پنکھڑیاں بگڑ جاتی ہیں. اتنے میں امام حسین آتے ہیں اور وہ آ کر اس پھول کی پنکھڑیوں کو چنتے ہیں اور ایک ایک پتی کو چنتے جاتے ہیں اور روتے چلے جاتے ہیں. جب ام فروا کی آنکھ کھلی تو دیکھا جناب قاسم سامنے ہی لیٹے ہوئے ہیں, اور اس پھول کی جو رنگت تھی بری سرخی جو ہے جناب قاسم کے چہرے پر تھی. گھبرائی ہوئی جناب زینب کے پاس جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میں نے جو ہے یہ خواب دیکھا ہے. تو بی بی زینب یہ خواب جا کر جناب حسین کو سناتی ہیں, تو کہتی ہیں کہ تم بھابھی ام فروا سے کہو کہ وہ صبر کرے کیونکہ جو آنے والا وقت ہے وہ اس کی نشاندہی کر رہا ہے کہ یہ کربلا کا واقعہ پیش آئے گا, بلکہ انہوں نے سورہ احقاف کی آیت نمبر 35 کا جو ہے وہ کی تلاوت بھی کی, فاصبر ما صبر اولو الامر من الرسل,
کہ تم صبر کرو کہ جس طرح اولوالعزم من الرسل کہ اولوالعزم پیغمبروں نے صبر کیا, تو جناب ام فرما کو بھی کہا گیا کہ تمہیں جو ہے اسی طرح صبر کرنا ہے کہ جس طرح تم سے پہلے لوگوں نے صبر کیا. پھر ہم دیکھتے ہیں لوگ اکثر ایک یوں کہہ لیجیے اشکال ظاہر کرتے ہیں, شکوا کرتے ہیں کہ بھائی اہل بیت کے لوگ جو ہیں وہ بچپن سے منتخب شدہ ہیں اور ان کو بچپن سے ہی بتلا دیا گیا ہے, خوابوں میں زیارت ہے اور الہامی طاقت ان کے ساتھ ہے, تو جو بھی پیدا ہوتا اہل بیت کی طرح ہوتا. لیکن ہم دیکھتے ہیں یہ سب تو چلے ایک لاشعور کی منزل ہے, خواب جو ہے ایک لاشعوری کیفیت ہے جس میں بتلا دیا گیا, یا بچپن میں جو معجزہ ہے دیکھیں ایک الہی طاقت تھی قوت تھی جو ان کے ساتھ تھی, لیکن شعور کی منزل پہ داخل ہونے کے بعد بھی انہوں نے خدا کی اطاعت اور بندوں کی خدمت سے منہ نہیں موڑا. بلکہ یہ تو وہ لوگ ہیں کہ انہوں نے اپنوں کی بھی خدمت کی, غیروں کی بھی خدمت کی, دوستوں کی بھی خدمت کی, دشمنوں کی بھی خدمت کی, حتیٰ کہ انسانوں کے علاوہ جانوروں کی بھی خدمت کی. آپ کے بچپن میں ایک بڑا اچھا واقعہ ہمیں ملتا ہے اور یہ واقعہ درس دیتا ہے کہ کس طرح انسان کو ایک درد مند دل اپنے سینے میں رکھنا چاہیے. گرمیوں کے دن ہیں, لو چلنے کے دن ہیں, اس سے پہلے بھی کراچی میں ایک وبا جو ہے وہ چلی تھی ہیٹ ویو کہ جس میں جو ہے وہ ہزاروں افراد جو ہے وہ مر گئے تھے, اور ابھی بھی یہی کہا جاتا ہے کہ آپ کو ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. بلکہ ایک ویڈیو کلپ یا ایک میسیج سرکولیٹ ہوتا ہے اکثر گرمیوں میں کہ آپ جو ہے لوگوں کو پانی پلانے کے ساتھ ساتھ پرندوں کے پانی پلانے کا بھی انتظام کریں کہ بیچارے وہ اڑ رہے ہوتے ہیں اور ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ہمیں پانی جو ہے وہ کہاں ملے گا, تو جب جہاں پانی مل جاتا ہے وہ پانی پی لیتے ہیں, اگر اڑتے اڑتے ان کو پانی نہ ملے تو ہو سکتا ہے شدت پیاس سے وہ بے ہوش ہو جائیں مر جائیں, تو اکثر لوگ اس کا اہتمام بھی کرتے ہیں. تو جناب قاسم اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنے گھر کے صحن میں مٹی کے پیالے میں پانی کا اہتمام کیا کرتے تھے کہ پرندے آئیں گے اور وہ اس پانی سے جو ہے وہ سیراب ہوا کریں گے. چنانچہ صبح سے وہ پانی رکھ دیا کرتے تھے اور پرندے آتے تھے اور وہ پانی پیتے تھے, پانی پی کے اڑ جایا کرتے تھے. 28 رجب کو جب قافلہ حسینی مدینے سے چلا ہے تو جناب قاسم کو اور ان کے بھائیوں کو فکر ہونی چاہیے تھی اپنے خاندان کے افراد کی جو چھٹ گئے ہیں, اور فکر ہونی چاہیے تھی مدینے کی گلیوں کی, اپنے دوست احباب کی جو مدینے میں رہ گئے. لیکن ان کو فکر ہوئی تو ان پرندوں کی فکر ہوئی کہ جو پانی پینے سے اب محروم ہو جائیں گے, کیونکہ اب جناب قاسم اور یہ تمام لوگ جا رہے ہیں. تو وہ محمد حنفیہ کے پاس ہیں. دیکھیں یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ انسانیت اور ایسی محبت جو فقط اپنے رشتہ داروں سے نہ ہو اور جس میں کوئی ذاتی مفاد نہ ہو, یہ پرخلوص ترین محبت ہوتی ہے. تو بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اہل بیت تو ہمیں یہ تعلیم دیتے ہوئے نظر آتے ہیں, لیکن خود اہل بیت کے ماننے والے یا مسلمان عمومی طور پہ اس انسانیت سے دور ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. ایک چھوٹی سی آفت, ایک چھوٹی سی مصیبت آ جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہے اپنی فکر زیادہ کرتے ہیں, دوسروں کی فکر کم کرتے ہیں. ابھی میں پڑھ رہا تھا کہ کینیڈا میں ایک جگہ ایڈمنٹن کے مقام پر جنگل میں, قریبی جنگل میں آگ لگی تو گھروں کو خالی کرایا گیا. جب گھروں کو خالی کرایا گیا تو ایک شخص اپنا گھر خالی کرنے کے لیے تیاری نہیں ہوتا تھا. اس بڑی من سماجت کی گئی, اس نے کہا کہ نہیں میں نے تو مچھلیاں پالی ہوئی ہیں, جب میں چلا جاؤں گا تو ان مچھلیوں کو کھانا کون دے گا, کہ مچھلیاں مر جائیں گی. تو کہتے ہیں بغداد پولیس والے نے اس کی جو ہے ذمہ داری قبول کی کہ آپ جائیں اور میں آپ کو اپڈیٹ دیتا رہوں گا, میں خود اپنے ہاتھوں سے ان مچھلیوں کو کھانا کھلاؤں گا. اور وہ چلا گیا اور وہ تقریباً جو ہے وہ 2 مہینے تک جو ہے وہ ان کو کھانا کھلاتا رہا. جب وہ واپس آئے تو وہ ان کو مچھلیاں زندہ سلامت ملی. تو اس کو ہم کہتے ہیں انسانیت. اصل میں یہ انسانیت کینیڈا امریکہ کے رہنے والوں کے اندر کی انسانیت اور محبت نہیں ہے, یہ ان کا درس نہیں ہے. یہ درس تو ہمیں علی گڑھ نے بہت پہلے دے دیا تھا. تو اسلام اور مسلمانوں کی خدمت تو بہت دور کی بات, وہ تو انسانوں سے ہٹ کر جانوروں کی خدمت کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے. اور یہ ہمیں ملتا ہے کہ جب حر آیا تھا اور اپنے لشکر کے ساتھ اس نے برملا کہا تھا کہ میں آپ کا دشمن بن کر آیا ہوں لیکن میں سب پیاسا ہوں, باقی باتیں بعد میں ہوں گی, اس وقت مجھے پانی چاہیے. انہوں نے فرحت عباس کو حکم دیا کہ اس کے لشکر کو پانی پلاؤ. انہوں نے جناب حر کو نہیں, صرف حر کو نہیں, حر کے لشکریوں کو, حر کے گھوڑوں کو اپنے ہاتھوں سے, اپنے ہاتھوں میں پیالے لے کر پانی پلایا, چار پانچ مرتبہ پانی پلایا جب تک ان کے پیٹ سیر نہیں ہو گئے, انہوں نے اپنے منہ کو جو ہے اپنے چہروں کو پانی سے نہیں پھیر دیا. تو یہ وہ لوگ ہیں جب جنگ صفین میں مولا قبضہ کرتے ہیں اور پانی پیتے ہیں, اپنے لشکریوں کو پلاتے ہیں, تو اسی وقت دشمن کی فوج بھی آ جاتی ہے تو مولا کے کچھ ساتھی جو ہے وہ ان کو روک دیتے ہیں, تو مولا ان کو منع کرتے ہیں.
یعنی پانی دونوں افراد پیتے ہیں. اور یہ ہوا کرتا تھا کبھی حاکم شام کا لشکر قبضہ کرتا تھا کبھی مولا علی کا, جب حاکم شام کا لشکر قبضہ کیا کرتا تھا تو وہ لوگوں کو یعنی دشمنوں کو پانی پینے سے روک دیا کرتا تھا, لیکن جب مولا علی کا لشکر پانی پہ قبضہ کرتا تھا تو وہ دونوں کو پانی پلایا کرتا تھا. بہرحال یہ انسانیت ہمیں اہل بیت کے گھر سے ملتی ہے, اور دنیا میں اگر کوئی کسی قسم کی انسانیت ہو بھی رہی ہے تو اس کا درس دراصل اہل بیت نے دیا ہوگا, جس کو ہم مسلمانوں نے تو بلا دیا ہے اور دوسروں نے اپنا لیا ہے. چنانچہ بہرحال جناب قاسم اپنے بھائیوں کے ساتھ محمد حنفیہ کے پاس جاتے ہیں, کیونکہ وہ کربلا نہیں گئے تھے, ان کو مدینے میں رہنا تھا. ان کے پاس جا کے کہتے ہیں کہ ہم جا رہے ہیں اور ہمیں فکر ہے ان پرندوں کی جو کل دوبارہ آئیں گے, اور جو روزانہ آتے ہیں ہمارے گھر میں, ہمارے سہن میں جو پیالہ ہے اس میں جو موجود پانی ہے اس کو پینے کے لیے ہمیں فکر ہے کہ ان کو پانی کون دے. تو محمد حنفیہ نے کہا کہ اس ذمہ داری میں قبول کرتا ہوں, تمہارے جانے کے بعد روزانہ پانی ان کو میں پلاؤں گا. اور کہتے ہیں وہ 29 رجب ہی کو دوسرے ہی دن پہنچ گئے اور پیالے میں جو ہے مٹی کے پیالے میں جو ہے پانی ڈالا, ان پرندوں کا انتظار کرتے رہے. لیکن انتظار کرتے کرتے صبح سے دوپہر, دوپہر سے شام اور شام سے مغرب ہوئی, وہ پرندے نہیں ہیں. بڑے حیران ہوئے, پھر اگلے دن دوبارہ انہوں نے پانی ڈالا, پھر پرندوں کا انتظار کیا لیکن وہ پرندے نہیں ہیں. کہتے ہیں کہ ان پرندوں کو 28 رجب کے بعد مدینہ میں کسی نے نہیں دیکھا, اگر دیکھا تو عصر عاشور دیکھا, کہ جب امام حسین کو شہید کیا گیا ان کا لاشہ جو ہے خون میں لت پت پڑا ہوا تھا, تو کچھ سفید پرندے اور ان کا غول امام حسین علیہ السلام کے لاشے کے پر آیا اور اپنے پروں کو ان کے خون سے خلط ملط کرنے لگا, اور پھر وہ پرندے اڑ کر مختلف سمتوں میں چلے گئے. کہاں چلے گئے نہیں معلوم. ہاں ایک شخص نے قبر رسول میں پر ان پرندوں میں سے ایک پرندے کو دیکھا تھا, شاید وہ شہادت حسین کی خبر سنانے رسول اللہ کو دیا تھا. اللہ جل یا صاحب السماء.